السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل۔ آج ہمارے سبق کا موضوع ہے حروف لین۔ حروف لین دو ہوتے ہیں، واو اور یا، واو لین یا لین۔ ان کی پہچان یہ ہے کہ واو ساکن ہو اور واو سے پہلے کوئی بھی ورڈ ہو مگر اس کے اوپر زبر ہو تو یہ واو لین ہوگا۔ یا لین کی پہچان یا ساکن ہو اور یا سے پہلے کوئی بھی ورڈ ہو اس کے اوپر زبر ہو تو یہ یا لین ہوتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تا واو زبر تاؤ، تا یا زبر تئی، تاؤ تئی۔ سا واو زبر سو، سا یا زبر سی، سو سی۔ دال واو زبر دو، دال یا زبر دئی، دو دئی۔ زال واو زبر زو، زال یا زبر زئی، زو زئی۔ را واو زبر رو، را یا زبر رئی، رو رئی۔ زا واو زبر زو، زا یا زبر زئی، زو زئی۔ سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی۔ شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی۔ سواد واو زبر سو، سواد یا زبر سی، سو سی۔ سواد واو زبر زو، سواد یا زبر زی، زو زی۔ توا واو زبر تو، توا یا زبر تی، تو تی۔ زوا واو زبر زو، زوا یا زبر زی، زو زی۔ لام واو زبر لو، لام یا زبر لی، لو لی۔ نون واو زبر نو، نون یا زبر نی، نو نی۔ حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای۔ با واو زبر بو، با یا زبر بی، بو بی۔ جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جی، جو جی۔ ہا واو زبر حو، ہا یا زبر حی، حو حی۔ خوا واو زبر خو، خوا یا زبر خی، خو خی۔ عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، عو ای۔ غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی۔ فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی۔ قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، قو قی۔ قاف واو زبر قو، قاف یا زبر کی، قو کی۔ میم واو زبر مو، میم یا زبر می، مو می۔ واو واو زبر وو، وو یا زبر وی، وو وی۔ ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہی، ہو ہی۔ یا واو زبر یو، یا زبر جی، یو جی۔ یہاں پر ہماری تختی نمبر 8 مکمل ہوئی۔ اگلی ویڈیو میں ہم تختی نمبر 9، کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش، مد و لین اور تنوین، سب چیزوں کی تختی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔